سلام سلام ہو اہل بیت پر، اہل بیت پر سلام ہو کہ حضور کا وجود ہے اہل بیت، حضور پاک کا وجود ہے مل کر پورے کیا ہے سیدی اعلیٰ فرماتے ہیں تو گئے نے تیرا سب کرانا نور تیری نسل پاک میں اے بچہ بچہ نور کا اللہ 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 سما اللہ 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 گل ہے تو ساری سرکار کی، کیونکہ میں نے پہلے عرض کر دیا ہے اہل بیت کی نہیں ہوئی تھی سرکار کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرمائے سیدہ طیبہ طاہرہ عارفہ کاملہ رافیہ متقیہ معظمہ مقدسہ منورہ حافظہ حفیظہ پاک شریف لائل حضرت سیدہ فاطمہ زہرا آپ جب اگر ہوئی حضور کے گھڑے ہو حضور نے ماتھے پر چھوا اور فرمایا مجھے جنت کے حبے خوشبوؤں کے آ رہے ہیں میرے ماتھے سے اور چھو کر نہ حضور نے فرمایا ان کے بدل تم منی فاطمہ میرے جسم کا حصہ ہے بدر کن پڑھنا بھی ٹھیک ہے، بدر کن پڑھنا بھی ٹھیک ہے، بدعات کن پڑھنا بھی ٹھیک ہے، تینوں اعراب ٹھیک ہے۔ اگر کسی بھائی نے کہیں بدر کن پڑھا ہوا ہو یہ نہ سمجھنا میں اعراب ہی غلط پڑھ رہا ہوں، بدر کن بھی ٹھیک ہے، بدعات کن بھی ٹھیک ہے، بدعات کن بھی ٹھیک ہے۔ اللہ کے محبوب نے فرمایا تم میرے وجود کا حصہ ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فاطمہ کو کتنا حکم دیا، سیدہ فاطمہ نے فرمایا میرے جگر کا ٹکڑا ہے، اجے اصل غلام میں پڑھ دیں تقدیر ہے محبت کرے اور جس سے تو ناراض ہو جاتی ہے اس سے رب ناراض ہو جاتا ہے۔ سیدی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں نور بنتے نور زوجے نور امے نور، نور بنتے نور زوجے نور امے نور، نور نور وحدت کی کلی اللہ ہے وہ نور تیرا سب گھرانا نور کا، اور تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، ایک سینے تک مشابہ ایک پاک سے پاؤں تک حسن سکتے ہیں ان کے جاموں میں ہے نیمان نور کا، سلام ہو اسے ربیت پر جس کے لیے سرکار نے فرمایا مسل ہوا آج بیٹی کا مسل سفینہ کے نوح کی، حضور نے فرمایا میری یہ ربیت کی مثال کشتی کے نوح کی ہے، کشتی کے اے طرح رنگ کی بانے سمجھے ہیں میں اصحاب کا ذکر کرتا ہوں اہل بیت کی شان میں پہلے اسلامی پیش کر لو، اور جس انداز میں میں پیش کرنے لگا ہوں اللہ کرے وہ انداز آپ کو منتقل ہو جائے، اللہ کرے بولو آمین۔ کہ اہل بیت کا مسئلہ اتنا نازک تھا ہے کہ اہل بیت اور اصحاب کا عدم نہ ہو تو ہمیں چھوٹی، اہل بیت کی محبت نہ ہو تو ہمیں چھوٹی، دو آتوں ہوں نمازوں جمازوں میں برکیاں، حضور نے فرمایا میری اہل بیت کی مثال ہے کشتی کے نوح کی، مل کر بولو کشتی کے من کا کے بھیا جو بھی اس میں بیٹھ گیا، کون بھائی کیا بولو جو بھی سیکھا مراد کدھر کو نماز کو شروع فرمائے میرے جانے کے بعد پوچھ لینا یہ من کون سا، من کا کے بھیا جو بھی اس میں بیٹھ گیا، کون نیلا پیلا کالا گورا افریقی پاکستانی بلوچی سندھی پنجابی پٹھان، من رات بابیا جو گنہگار نیک جو بھی اس میں بیٹھ گیا، کوئی شکل نہیں دیکھی جائے، چونکہ میری یہ بیٹھ ہے کشتی نوح کی مثل، کشتی نے کبھی نسل نہیں پوچھی اور قوم نہیں پوچھی، جو کشتی پر سوار ہو جاتا ہے کشتی اسے کنارے پر کشتی میں بیٹھے ہو بیٹھے ہو تو سمجھے کشتی پر چڑھو کشتی بول ہوئے بچہ فیصلہ پاتا ہے کہ آج ہے لاہور میں چلا ہے کبھی بولے کشتی، حضور نے اپنی اہل بیت کی مثال دی ہے کشتی کی اور وہ بھی نوح کی کشتی، اس نوح کی کشتی پر سوچا کون کون تھے پتہ ہے بندے بھی تھے کھوتے بھی ایسے ایسا نہیں کھوڑے بھی کچا بول رہے ککڑ بھی کتے بھی ایسا من رہا کے رابیہ جیرہ کشتی کے کتے سے
سارے بچ گئے، جڑے کشتی کو رہ گئے غرق ہو گئے. فرمایا میری اہل بیت کی مثال کشتی نوح کی ہے، جو اس پر چڑھ گیا اس کا بیڑا پار. آپ سے مل کر بولو نعرہ رسالت. آپ نے سنا ہے کبھی؟ میں نے تو آج دن تک کوئی پیر ایسا نہیں دیکھا. میں نے آج دن تک میری روزہ پیر کوئی نہیں دنیا جس کے کوئی مرید ہو بندہ جا رہے تو وہ ان کے بچے وضو کر کے آ سر پہ ٹوپی رکھ کے آ سارے دن وضو کر کے نماز پڑھے دروازہ رات کا دکھ دے رہا ہے، آج میں کہتا ہے چور چوری کرنے جانا اور وہ دیکھتا ہے کہ بابا جی ہاتھ پیر روک چکے چھو دے مال دے رہا ہو چوری کی رادے سے کہتا ہے بند دروازے سے خلاف ہوا ہے وہ سب وہاں چھپ جائے. کتنے میں سال چھ ابدال آتے ہیں وہ آپ بابا جی سے کہتے ہیں سنت کو خریدا ابدال کے لیے. بابا مسکرا کر فرماتا ہے سویرے لے ان اگر نبی ہوئی کتب چاہیے کسی بھی لے چاہیے. بابا جی مسکرا کر کہا سب کھولو کتب لے کر سب کھولو کتب. میں آپ سے آج تو چھیاٹ کام نہیں ہے دھاندرا. اچھا چھیاٹ دھاندرا ہے میں دسو کتب ہے کی ہونے کتبیں نہیں پڑھائی جائے چوروں کو وہ غسل کیا بولا موجودہ ضرور پڑھتا آیا سے توبہ کرتا آیا سے سمجھ آؤں گی بھی ہے کوئی نہیں. حضرت نے فرمایا کھولو سب کتب لے جاؤ. جب سب کھولیاں بزرگ نکلے نا اندروں ڈرنے انہیں پھڑیا گیا انہوں سمجھ نہیں آئی پھڑیا گیا یہ سمجھ نہیں آئی انہوں پھڑیا گیا. اللہ کرے پھڑیا سے ہی جاوی ہے لیکن پھڑنے والا یا پاجا ہو یا پھڑکار پھڑے سے بھی جاوی ہے وہ کمیا گیا انہیں لیا پھر پھڑیا گیا. انہوں بلیا نے کیا باہر آئیے حضور آپ کو اللہ کے دوست نے بنی ہے. اس نے کہا میں تو چور ہوں. بابا عبد القادر مسلط سے بولے گوش پاک فرمانے لگے باہر نکل آئے چھٹ چورا چوریا دیا گلا تین سمجھ ہی نہیں آیا تو تیری کشتی پہ بیٹھا ہے من راکبا فیہا فقد نجا کہ ہماری کشتی محمد کی آل کی کشتی ہے جو اس پر قدم رکھتا ہے اس نے اس کا پار شان ہے
یہ اہل بیت کی وہ شان ہے، یہ اہل بیت کا وہ مقام ہے کہ صحابیت بھی اب بچا نہیں سکتی۔ یہ جملہ سنتے پہ ہونا کوئی میرے دل میں فتوی ہی نہ لا لے، لاوے تو لکھ واری لاوے، صحابیت بھی نہیں بچا سکتی جے بگلے اثر ہوئے، صحابیت بھی نہیں بچا سکتی جے بگلے حسین ہوئے، صحابیت بھی نہیں بچا سکتی اگر فاطمہ کے بیٹوں کا بغض ہو، اور اگر پیو صحابی نہ بھی ہوئے، اہل بیت کی محبت آ جائے تو پر سرات سے نچنے ہوئے بزرگ محبت کے بچے رکھے آخو سبحان اللہ۔ اہل بیت کی یہ حالت ہے، اصحاب کا اہل بیت کے ساتھ یہ احترام، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر میری جان قربان، خلیفہ اکبر بلا فصل ہے، مصطفیٰ کریم کے منظور نظر ہے، اہل بیت کے عاشق صادق ہیں، حسن و حسین کو کندھوں پر اٹھا کر پھیرانے والے ہیں، اور حسین کو منہ چوم کر یہ کہتے ہیں کہ میں ابھی اتا، اے حسن تجھ پر میرے ماں باپ قربان ہوں، تیری گالیں علی سے نہیں ملتی مصطفیٰ سے ملتی ہے۔ زور سے کہہ دو اب سبحان اللہ۔ سیدنا صدیق اکبر حضرت حسن سے فرماتے ہیں حسین سے آپ کی گالیں حضور سے ملتی ہیں، آپ کے ہونٹ حضور سے ملتے ہیں، آپ کی آنکھیں حضور سے ملتی ہیں، آپ کا لٹکاٹ حضور سے ملتا ہے۔ ایک مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق کو لوگوں نے دیکھا گلی میں گھومتے پھرتے ہیں، کسی نے پوچھا حضرت وہاں، کہا سرکار کی یاد آ گئی، حضور پاک کا عشق مجھے ٹکنے نہیں دے رہا، تو کہا پھر گلیوں میں کیوں گھومتے ہو، کہا چھوڑو اس سے تمہیں کیا۔ اب دوڑتے ہوئے جاتے ہیں، گلی میں ایک نکڑ پر امام حسن جا رہے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق انہیں روکتے ہیں، ہاتھ چومتے ہیں، آنکھیں چومتے ہیں اور روتے ہیں۔ حضرت حسن فرماتے ہیں، اے امیر المومنین مجھے بلا لیا ہوتا، میں آپ کے پاس آ گیا ہوتا، کیوں مجھے کیوں دیکھنے کے لیے آپ تڑپ رہے ہیں اور پیچھے پیچھے گھوم رہے ہیں؟ کہنے لگے حسن، مولا سید بات یہ ہے، آج سرکار کے عشق نے دل کو مجروح کر دیا اور حضور کی یاد نے ایسا غلبہ پایا کہ ایک لمحے کے لیے چین نہیں ملتا تھا، دل بار بار کرتا تھا کہ وہ صورت بار بار دیکھوں، لہذا جب اس عشق نے غلبہ پایا تو وہ صورت دیکھنے کے لیے میں تیری تلاش میں یہاں آ گیا۔ زور سے کہہ لو سبحان اللہ۔ سیدنا صدیق اکبر کے کلیجے میں تو اہل بیت کی یہ محبت ہے، یہ محبت ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے۔ اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صحابہ میں اور اہل بیت میں دوری ہے، ہرگز نہیں، بالخصوص سیدنا صدیق اکبر میری رگوں میں مولا علی کا خون ہے، اور بالکل میں اور اعلیٰ علی ہوں، میں اللہ کے فضل و کرم سے، اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں صحابہ میں اور اہل بیت میں اکائی ہے۔ صحابہ میں اور اہل بیت میں کیا ہے؟ صحابہ وہ ہے جو جان قربان کرتے ہیں مصطفیٰ کی یاد پر، انہوں نے اپنے کانوں سے سن رکھا تھا، حضور نے فرمایا اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، اذکرکم اللہ فی اہل بیتی۔ اے صحاب تم بھی سن لو اور قیامت کے آنے والے مسلمان بھی سن لیں، میں تمہیں اپنی اہل بیت کے بارے میں خوف خدا دلاتا ہوں، جب میری نسل میں سے کوئی تمہارے سامنے آئے تو تم یہ نہ دیکھنا یہ کون ہے، یہ دیکھ لینا کہ اس کی رگوں میں خون مصطفیٰ کا ہے۔ یہ یاد رکھا صدیق اکبر نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اگر یاد نہ رکھا ہوتا تو ممبر سے نیچے کیوں اترے؟ آپ سے میں پوچھتا ہوں، اگر صدیق اکبر کو یہ یاد نہ ہوتا تو ممبر سے نیچے کیوں اترے؟ چوتھا دن ہے، تین دن گزر چکے ہیں خلافت کا، تیسرا یا چوتھا روز، کچھ نے تین کا لکھا ہوا تھا چار کا، چلو تیسرا ہے یا چوتھا ہے، ممبر پر بیٹھے سامنے مولا علی آ کر جلوہ گر ہو گئے، مولا علی کی گود میں امام حسن ہے، عمر مبارک بھی تھوڑی ہے، امام حسن گود میں، مولا کی گود میں، اللہ اکبر، صدیق اکبر ممبر پر خطبہ پڑھنے لگتے ہیں، آپ خلیفہ بنے تین دن ہوئے ہیں، آپ نے کہا الحمدللہ، اللہ کے لیے تمام تعریف ہے، اب مزید کچھ کہنے لگتے ہیں، سامنے سے حسن اٹھتے ہیں اور اٹھ کے کہتے ہیں یہ ممبر میرے نانا کا ہے، اتریے نیچے،
ये मिंबर मेरे नाना का है, नीचे उतरिए। उस शहजादे ने ये इसलिए कहा कि अभी 3 दिन हुए हजूर का विशाल कार्य हुआ है, शहजादा इस मिंबर पर खेलता था। अल्लाह अकबर और हजूर पर नूर नमाज में होते तो हजरत हुसैन के कंधे पर चढ़ जाया करते थे। और खुदा वल्लाह मैं आपको रिवायत सुनाऊं, हैरान रह गए। ये मेरी तरफ देखो, ये देखने से बात का लग रखती है, पूरा पूरा करे है। हजूर नमाज पढ़ते हैं, नमाज इधर अबू हुरैरा नामी है, तवज्जो करे। हजूर ऐसे है, ये पीछे पूरी जमात है, पूरी जमात असहाब की, और हजूर नमाज पढ़ रहे हैं यूं सजदे में कंधे खड़े रसने। जब सरकार सजदे में गए तो असद हुसैन कोई नहीं खेल रहा है, जब सजदे में चले गए शहजादे आ गए। लिहाजा साहब को भी मालूम नहीं, रजी रिजवान ताला ने मजमाई हजूर सजदे में, असहाब को भी नहीं पता सजदे और असद हुसैन कंधे पे, कंधे पे सजदा लंबा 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 सजदा हसैन कंधे पे, मुस्तफा सजदे में, जवान सजदे में सजदा लंबा। अबू हुरैरा फरमाते हैं मुझे शक हुआ कहीं हुजूर की रूह मुबारक परवाज तो नहीं कर गई, कितना लंबा सजदा है बाकी जो है, क्या रूह परवाज कर गई, क्या फिर सजदा लंबा करने का हुक्म आ गया। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं मैं अगर मेरे को मैं इस वास्ते तक दसनी ये गल समझाने वास्ते, कहते हैं मैंने ये अबू हुरैरा कहते यूं देखा ऐसे ऊपर करके, क्योंकि सजदा लंबा मैंने यूं देखा है तो है, तब मेरे ऐसे करके देखा तो मुझे मुस्तफा की पुष्ट पर फूल जन्नत के नजर आए, जन्नत के मुझे फूल नजर आए। जब नजर आए तो मैंने कहा तो सजदे से सर उठाना कोई नहीं, जब तक शहजादों ने नीचे नहीं उतरना तो मैं अजूर के गिर पीछे था। अब मैं इधर होकर समझाने लगा, कहने लगे इस तरह यहाँ सरकार है, तो मैंने ऐसे करके हाथ आगे किया कि शहजादे की टांग मुबारक पकड़ के नीचे उतारू ताकि हजूर सजदे से ऊपर उठे। कहने लगे जब हाथ मैंने ऐसे आगे किया ना तो मुस्तफा का सर सजदे में है, अल्लाह अकबर सर सजदे में, तो जू ही मैंने हाथ ऐसे आगे करने की कोशिश की तो मुस्तफा ने हाथ उठाकर मुझे यूं किया। आगे यूं किया, ये पीछे हट नमाज हो रही।